یاز مسلمان گیا لگ ہم تم دنیا سے مسلمان گیا اور تم پر میرے آقا کی عنایت نظر ہے. بولیے محمد سبحان اللہ کہ اور تم پر میرے آقا کی عنایت نظر ہے کہ اور تم پر میرے اور نزیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احساس نزدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا میرے آقا میرے داتا میرے بابا میرے ملجا میرے آقا میرے داتا میرے بابا میرے ملجا نعمت ہے پتا جی شمت ہو جشان گیا جشان گیا اجلے ان کی پنایا جی مدد مانگن سے اجلے ان کی پنایا جی مدد مانگن سے قیامت میں اگر مان گیا میرے آقا میرے داتا میرے ماما میرے ملجا میرے آقا میرے داتا میرے ماما میرے ملجا میرے آقا داتا ماما ملجا میرے آقا میرے داتا یہ جانو دل ہا جانو دل جانو دل ہا جانو دل جانو دل جانو دل ہوش خیرت سب تو مدینے پہنچے جانو دل ہو